बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, आज 6 जनवरी 2024 सोमवार के दिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बहुत बड़ा हुक्मनामा जारी कर दिया है और ये गैर मामूली डेवलपमेंट है, ये अनप्रेसिडेंटेड है, ये अनएक्सपेक्टेड है और इमरान खान के हक में इस्लामाबाद हाई कोर्ट से 14 सफात पर मुश्तमिल वो फैसला आ गया है जो फैसला इस हुकूमत की रातों की नींदें हराम करने के लिए काफी है। हुकूमत के घबराने का वक्त हुआ चाहता है और आज के दिन की जो डेवलपमेंट्स हैं वो इस जानिब एक बहुत वाज़ेह इशारा है कि एक जानिब तो हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी लगातार ये बात कर रही है कि एक डेडलॉक है, लेकिन उस डेडलॉक के बावजूद निजाम की जानिब से कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स किए जा रहे हैं और आज के दिन होने वाली दो बड़ी डेवलपमेंट्स पाकिस्तान के अदालती मंजरनामे से, पाकिस्तान के अदालती महाज से पूरे का पूरा मंजरनामा बदल चुकी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अब तक का सबसे बड़ा खड़ा कर दिया है। इस हवाले से इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं और इसके जो दूर रस नताइज हैं, जो दूर रस असरात हैं, उनका भी जायजा लेना है, लेकिन शॉर्ट टर्म में भी कुछ बहुत बड़ी हैपनिंग्स होने जा रही हैं। इस सबके अंदर नाज़रीन कराम, सबसे पहले आपको पता है कि इमरान खान साहब के खिलाफ जो सबसे बड़ा केस है जिसका 1 साल तक ट्रायल चला वो था 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल केस, जिसका 19 तारीख को फैसला महफूज हुआ। 23 दिसंबर को यह फैसला सुनाया जाना था। 23 दिसंबर से पहले यह खबर आ गई कि मुज़ाकरात असरअंदाज ना हो जाएं और मुज़ाकरात को ब्रेक ना लग जाए, इसलिए यह पूरे का पूरा जो मंजरनामा है तब्दील होगा और 23 तारीख को यह फैसला नहीं सुनाया जाएगा बल्कि 6 जनवरी को सुनाया जाएगा। अब आज ये फैसला सुनाया जाना था, इससे पहले भी हमने देख लिया कि ये मैसेज कम्युनिकेट कर दिया गया एक ऐसे केस के अंदर जिसमें पीटीआई के अपने वकला कह रहे थे कि इमरान खान और बुशरा बीबी को 14 साल कैद की सजा सुनाई जाएगी। लेकिन अब इस सारी की सारी सूरत हाल के अंदर जिस तरह से चीजें तब्दील हुई, ये कहा जा रहा था कि अब ये केस हुकूमत भी कुछ नहीं कर सकती और इस केस के अंदर 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल में इमरान खान के खिलाफ अगर एक भी लूप होल मिल गया इस केस का तो फिर यह केस का फैसला इमरान खान के हक में आएगा और आज यह फैसला नहीं सुनाया गया। एक जानिब हुकूमत की रातों की नींद हराम करने के लिए यही एक चीज काफी थी, तो वहीं दूसरी जानिब एक और केस है इमरान खान साहब के ऊपर और वो केस है तोशाखाना 2 का केस। तोशाखाना 2 केस की एक जानिब तो अडियाला जेल के अंदर समाअत हुई और जज शाहरुख अर्जुमन जो है, स्पेशल जज सेंट्रल इस्लामाबाद शाहरुख अर्जुमन, जिनका नाम इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज के लिए भी गया हुआ है, उन्होंने आज इस केस की समाअत की। लेकिन इसी केस के ऊपर जो सर्जिकल स्ट्राइक है वो कर दी गई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से। लेकिन पहले अडियाला में होने वाली जो कार्रवाई है वो मैं आपको सुना देता हूं। अडियाला जेल में बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान और एलिया बुशरा बीबी के खिलाफ तोशाखाना 2 केस की समाअत हुई। इस्तगासा के गवाह काबीना डिवीजन के सेक्शन ऑफिसर बराए तोशाखाना बिन जामीन के बयान पर वकला सफाई ने जिरा मुकम्मल की। इमरान खान साहब और बुशरा बीबी साहिबा के खिलाफ इस केस की समाअत शाहरुख अर्जुमन ने की और इसमें इमरान खान साहब को पेश किया गया। बुशरा बीबी भी अडियाला जेल आई। अदालत के रूबरू डिप्टी सेक्रेटरी कैबिनेट डिवीजन जो है उनका बयान रिकॉर्ड किया गया। आइंदा समाअत पर मोहम्मद अहद के बयान पर वकला सफाई जो है वो जिरा मुकम्मल करेंगे। आइंदा समाअत पर मजीद 4 गवाहों को इस्तगासा जो है वो बयान रिकॉर्ड कराने के लिए अदालत में पेश करेगी। 12 सितंबर 2024 को तोशाखाना 2 केस की तहकीकात के लिए एफआईए की एक 3 रुकनी तहकीकाती कमेटी तश्कील दी गई थी और उसके बाद से इमरान खान साहब और बुशरा बीबी को इस केस के अंदर फंसाया गया। लेकिन अब इस केस के अंदर ये याद रखिएगा कि पहले बुशरा बीबी साहिबा जो है उन्हें तोशाखाना 2 केस में जमानत मिली, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से निजाम हिलकर रह गया और अब इमरान खान साहब जो है उनकी जमानत का जो तहरीरी फैसला है उस फैसले ने मंजरनामा तब्दील कर दिया है, सब कुछ हिला कर रख दिया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बानी पीटीआई इमरान खान की तोशाखाना 2 केस में जमानत मंजूरी का तफसीली फैसला जारी किया है और यह तफसीली फैसला एक सर्जिकल स्ट्राइक है हुकूमत के उन इरादों के ऊपर इमरान खान साहब को आप कह लें कि एक बड़े लंबे अरसे तक जेल में रखने का जो मंसूबा है। और जाहिर बात है गवर्नमेंट कह रही है डेडलॉक है, यहां पे सीबीएम्स हो रहे हैं, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स हो रहे हैं। हाई कोर्ट ने तफसीली फैसले में साबिक वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान के खिलाफ तोशाखाना 2 केस को मजीद इंक्वायरी का केस करार दे दिया। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने वजूहात पर मुश्तमिल 14 सफात का तफसीली फैसला अब से कुछ लम्हात पहले जारी किया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अपने फैसले में लिखा कि बलगरी सेट का तोहफा तोशाखाना में जमा ना कराने पर कार्रवाई बनती ही नहीं। जो पूरे का पूरा केस आपने बना दिया है कि इमरान खान साहब ने एक सेट, जो इल्जाम लगाया गया है कि इमरान खान और बुशरा बीबी ने ये सेट जमा ही नहीं कराया तोशाखाना में, इस पे तो जज साहब ने कहा इस पे तो इंक्वायरी बनती नहीं, इस पे कार्रवाई बनती नहीं। रूल्स के मुताबिक तोहफे की रसीद जमा ना कराने पर कार्रवाई की जा सकती थी। जब तोहफा जमा ना कराने पर कार्रवाई हो ही नहीं सकती
تو یہ مزید انکوائری کا کیس ہے، یعنی کہ اس کیس میں آپ مزید انکوائری کر سکتے تھے، یہ نہیں کہ آپ اریسٹ کر کے پورا ایک کیس ڈال دیں۔ عدالتی فیصلے کے مطابق بانی پی ٹی آئی عمران خان اور ان کی اہلیہ پر سعودی ولی عہد سے بلغری جیولری سیٹ کا تحفہ توشہ خانہ میں جمع نہ کرانے کا الزام ہے۔ بانی پی ٹی آئی اور ان کی اہلیہ کے خلاف توشہ خانہ میں جمع نہ کرانے پر کرمنل کارروائی شروع کی گئی۔ پروسیکیوٹر کے مطابق تحفہ جمع نہ کروا کر عمران خان اور ان کی اہلیہ نے پروسیجر کی خلاف ورزی کی۔ پروسیکیوٹر کے مطابق تحفہ توشہ خانہ میں جمع نہ کروا کر کرمنل بریچ آف ٹرسٹ کیا گیا، یعنی کہ یہ عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کے اوپر الزام ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے میں کہا گیا کہ بانی پی ٹی آئی اور اہلیہ پر پریشر ڈال کر تحفے کی قیمت کم لگوانے کا بھی الزام لگایا گیا۔ الزام ہے کہ جیولری سیٹ کم قیمت لگوا کر لینے سے قومی خزانے کو 3 کروڑ 28 لاکھ روپے کا نقصان ہوا۔ ایف آئی اے چالان کے مطابق تحفے کی رسید کے ساتھ ساتھ تحفہ جمع کرانا بھی لازم تھا۔ اب یہ اس فیصلے کے اندر جو الزامات ہیں خان صاحب کے اوپر وہ لکھے گئے ہیں۔ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ 2018 کے توشہ خانہ رولز کے مطابق تحفہ نہیں بلکہ صرف رسید جمع کروانا لازم تھی، یعنی منظر نامہ ہی تبدیل ہو گیا۔ جو ایک چیز ہے کہ الزام یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے تحفہ جمع نہیں کرایا، جج صاحب کہہ رہے ہیں کہ رولز تو یہ کہتے ہیں کہ تحفہ جمع کرانا ہی نہیں ہے، تحفے کی رسید جمع کروانی ہے۔ اس بات سے انکار نہیں کیا گیا کہ بانی پی ٹی آئی نے بذریعہ ڈپٹی ملٹری سیکٹری رسید توشہ خانہ میں جمع کرائی۔ بادی النظر میں تحفہ نہ جمع کرائے جانے پر کارروائی شروع نہیں کی جا سکتی تھی، یعنی کہ یہ کارروائی بنتی نہیں تھی، جو ابھی تک اتنی کارروائی لٹکا کے پورا کیس جو ہے وہ آپ نے ٹھوک دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیصلے میں کہا کہ اس معاملے سے نکلنے کے لیے 2023 میں کابینہ ڈویژن نے آفس میمورنڈم میں ترمیم کی۔ آفس میمورنڈم میں ترمیم کر کے رسید کی جگہ تحفہ جمع نہ کرانے پر کارروائی کا لکھا گیا۔ فیصلے کے مطابق پروسیکیوٹر نے بھی تسلیم کیا کہ آفس میمورنڈم کا اطلاق 2 سال پہلے ہونے والے عمل پر نہیں ہو سکتا، یعنی واردات کیا ڈلی کہ 2023 کے اندر انہوں نے تبدیلی کر دی رول کے اندر، لیکن پروسیکیوٹر نے اس عدالت کے سامنے اعتراف کیا کہ بھائی جو 2023 میں کام کر رہے ہو 2019 یا 2020 یا 21 میں کیے جانے والے کام کے اوپر اس کا اطلاق کیسے ہو سکتا ہے؟ یعنی کہ باریک واردات ڈالی گئی اور اس سب کے اندر رولز کے ساتھ کھیلا گیا تاکہ عمران خان اور بشرا بی بی پر صرف ایک کیس اور بنایا جا سکے۔ سسٹم ایکسپوز ہوا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اس فیصلے میں۔ اس سب کے اندر عدالت کے عارضی تعین کے مطابق توشہ خانہ 2 کیس مزید انکوائری کا کیس ہے۔ پروسیکیوٹر نے زور دیا کہ بانی پی ٹی آئی توشہ خانہ 1 میں بھی سزا یافتہ ہیں، ضمانت کے حقدار نہیں۔ بانی پی ٹی آئی کی توشہ خانہ 1 کیس میں سزا نیب پروسیکیوٹر کے اعتراض نہ کرنے پر آلریڈی معطل ہو چکی ہے۔ عدالت نے فیصلے میں کہا کہ نیب پروسیکیوٹر توشہ خانہ 1 کیس بے ضابطگیوں کے باعث سزا کالعدم کر کے ریمانڈ بیک کرنے کی بھی استدعا کر چکے ہیں۔ ایف آئی اے پروسیکیوٹر نے تحفے کی کم قیمت لگوانے میں بانی پی ٹی آئی کے اثر انداز ہونے کے پہلو پر زور دیا۔ ایف آئی اے کا یہ کیس نہیں کہ بانی پی ٹی آئی یا ان کی اہلیہ نے براہ راست دھمکی دی یا پریشر ڈالا، تو ایف آئی اے کا تو کیس انتہائی کمزور ہے، ایف آئی اے کا تو کیس انتہائی بھونڈا ہے، ایف آئی اے کا تو کیس بنتا ہی نہیں تھا، مزید انکوائری کرتے آپ کارروائی شروع کر بیٹھے۔ ہائی کورٹ کے فیصلے میں کہا گیا ہے کہ تحفے کی قیمت کا تعین کرنے والے صہیب عباسی کا بیان بھی تاحال ٹرائل کورٹ کے سامنے نہیں ریکارڈ ہوا۔ صہیب عباسی چیئرمین نیب کی جانب سے معافی ملنے پر کیس میں وعدہ معاف گواہ بنے۔ ایف آئی اے حکام کی جانب سے صہیب عباسی کی معافی سے متعلق کچھ سامنے نہیں آیا۔ بانی پی ٹی آئی اور اہلیہ پر گراف جیولری سیٹ حاصل کرنے سے متعلق الزام لگایا گیا۔ تحفے کی رقم جمع کرانے کی رسید بانی پی ٹی آئی نہیں بلکہ بشرا بی بی کے نام پر جاری کی گئی۔ عدالتی فیصلے میں کہا گیا کہ بانی پی ٹی آئی 72 سال کے ہیں اور اس کیس میں 4 ماہ سے زائد عرصے تک زیر حراست رہے۔ کیس ایف آئی اے کو منتقل ہونے کے بعد تفتیشی افسر نے عمران خان سے سوال کرنے کی ضرورت ہی محسوس نہیں کی۔ بانی پی ٹی آئی کے خلاف ریفرنس نیب نے دائر کیا تھا، اس کا مطلب ہے کہ تفتیش مکمل ہو چکی۔ بانی پی ٹی آئی پر فرد جرم تاحال عائد نہیں کی گئی۔ ٹرائل جلد مکمل ہوتا نظر نہیں آ رہا۔ کیس کے دستاویزی شواہد پہلے ہی پروسیکیوشن کے قبضے میں ہے، ٹیمپرنگ کا کوئی خدشہ نہیں ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے میں لکھا گیا کہ عمران خان صاحب ضمانت کی رعایت کا غلط استعمال اگر نہیں کرتے اور سماعت پر ٹرائل کورٹ میں پیش ہوتے ہیں تو اس سب کے اندر ان کی درخواست ضمانت کے اوپر اعتراض بنتا ہی نہیں ہے۔ اور یہ ایک اتنی بڑی ڈیولپمنٹ ہے، اتنی بڑی ڈیولپمنٹ ہے اس ایک تفصیلی فیصلے کے اندر، 14 صفحات کے اندر پورے کا پورا کیس جو ہے سسٹم کا وہ اڑا کر رکھ دیا گیا ہے۔ سسٹم کی جو 2 نمبریاں ہیں وہ پکڑی گئی ہیں، لیکن حکومت کے گھبرانے کا وقت کس طرح سے ہوا چاہتا ہے۔ ایک جانب حکومت والے کہہ رہے ہیں کہ جی مذاکرات میں تو ڈیڈ لاک ہے، عرفان صدیقی صاحب کہہ رہے ہیں مذاکرات 1 انچ بھی آگے نہیں بڑھے۔ او بھائی آپ کے ساتھ جو مذاکرات ہو رہے ہیں وہ مذاکرات دکھانے کے ہیں، جیسے ہاتھی کے دانت ہوتے ہیں، کھانے کے اور دکھانے کے اور۔ تو اس وقت جو مذاکرات آپ سے زبردستی کروائے جا رہے ہیں وہ دکھاوے کے لیے ہیں۔ اور اب ان کی پریشانی اور جو شہباز شریف کو وسوسے آ رہے تھے، آپ یہ دیکھیں کہ ایک طرف 109 ملین پاؤنڈ کیس کا فیصلہ آج بھی نہیں سنایا گیا، دوسرا اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے یہ تباہ کن بڑا فیصلہ آیا ہے جس نے نظام کو ہلا کر رکھ دیا ہے۔ یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے اور کپتان کی بہت بڑی فتح ہے۔ اور ظاہری بات ہے کہ ایک ہی چیز ہم کہہ سکتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کا جنون انا للہ و انا الیہ راجعون، ان کے گھبرانے کا وقت ہوا چاہتا ہے اور کپتان کے لیے اب بہتر اور بہتری کی امید جو ہے اور حالات جو ہیں وہ بہتر ہونے کی امید پیدا ہوتی جا رہی ہے بغیر کسی ڈیل یا ڈھیل کے۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔